बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? आई होप कि खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और जी मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश-आबाद रखे, अपनी फैमिली के साथ हंसता मुस्कुराता रखे। आज का व्लॉग जी स्टार्ट हो रहा है मॉर्निंग से और नाश्ते के बाद। बस मैं सफाई में लगी थी क्योंकि है ना ईद के बाद ना डीप क्लीनिंग नहीं हुई थी, तो डीप क्लीनिंग करनी थी। और कल मेरा व्लॉग भी नहीं आ सका इसी वजह से कि गर्मी बहुत है और ना एडिटिंग और बाज़ औक़ात ना वॉइस ओवर नहीं हुई होती, तो इसलिए मेरा व्लॉग नहीं आ पाता। तो क्योंकि इन चीज़ों में ज़ाहिर-सी बात है टाइम लगता है, तो यही रीज़न रहा है कि मैं ना नहीं व्लॉग डाल सकी। और आज अपने टॉपिक पे भी बात करेंगे, जो आपने टाइटल पे देख ही लिया, उस टॉपिक पे भी बात होगी। और जी आज ना ये छोटी-मोटी सफाई घर की करनी है, जो कि ना ये व्लॉग मेरा 2 दिन पुराना है, लेकिन मैं डाल नहीं सकी थी। लेकिन ये है कि ना ईद जब जाती है ना तो लाज़मी घर की ना सफाइयाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं, क्योंकि हर चीज़ जो है ना आप ईद पर तो करते ही करते हैं, लेकिन जो छोटी-मोटी सफाई ना वो घर की ज़रूरी होती है। क्योंकि हम आना-जाना तो मेरा बहुत कम हुआ है, क्योंकि मैं ना गर्मी इतनी शदीद है कि मैं कहीं नहीं गई, इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी नहीं किया। क्योंकि ना ही कोई आता है, ना ही कोई जाता है। अम्मी थोड़ी देर के लिए आई थी, उनकी मैंने वीडियो वगैरह नहीं शूट करी। और बाकी ये कि मैं अभी तक कहीं गई नहीं, जाऊँगी तो ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, बाहर की वीडियो भी और जहाँ जाऊँगी वहाँ की भी। और फिर अपनी तैयारी भी, बच्चे वगैरह सब दिखाऊँगी, लेकिन अभी मैं जाना ही नहीं हो पा रहा क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, इस वजह से। और आज यहाँ मैं रेसिपी भी आपके साथ ना शामी कबाब बना रही थी बच्चों के लिए, उसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी। और जी यहाँ पर मैंने जो टॉपिक आज सेलेक्ट किया है ना, बड़ा ही अच्छा टॉपिक है, जिस पे हम आज बात करेंगे सादगी छोड़ो, चालाक बनो। ये तो सबको पता है कि सीधे-सीधे इंसान का ये जो दौर है ना, सीधे लोगों का नहीं है। थोड़ा बहुत होशियारी, चालाकी का मतलब ये नहीं है कि आप किसी के साथ बुरा करने लगें, किसी के लिए बुरा सोचने लगें। ये मतलब नहीं है। सादगी छोड़ो, चालाक बनो। तुम्हें चालाक और स्मार्ट बनना बहुत ज़रूरी है। आजकल के दौर में थोड़ा अपने लिए होशियार होना चाहिए, ताकि ना लोग आपका नाजायज़ फ़ायदा ना उठाएँ, आपके साथ कुछ गलत ना करें। इतना होशियार हर इंसान को होना चाहिए, इतना स्मार्ट होना चाहिए। अगर आप अ, इस बेरहम दुनिया में सिर्फ सांस ही नहीं बल्कि इज्जत का इज्जत, कामयाबी और इख्तियार के साथ जीना चाहते हैं, तो याद रखें यहाँ सिर्फ वही लोग बचते हैं जो गहराई से सोचते हैं और चालाकी से जीते हैं। ये दुनिया मासूमियत को नहीं समझती समझेगी। यहाँ यहाँ नरमी को कमजोरी और खामोशी को शिकस्त समझा जाता है, मगर हकीकत खामोशी वो ज़बान है जो सिर्फ वो ही समझता है जो दुनिया को पढ़ने की सलाहियत रखता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई मोहरा ना समझे, तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम बात करेंगे ज़िंदगी के उन 6 उसूलों की, जो ना सिर्फ आपको झूठे लोगों से बचाएंगे बल्कि आपके अंदर वो ताकत पैदा करेंगे जो दुनिया के शोर में भी खामोशी खामोशी से अपनी पहचान बना लेती है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो का हर लम्हा आपको एक कदम इस शख्स के करीब ले जाएगा जो आप बनना चाहते हैं। और हमेशा की तरह आपसे आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर लाज़मी कीजिएगा और अच्छा सा कमेंट भी कीजिएगा। खुद को असूल नंबर 1, अपनी कमज़ोरी ज़ाहिर करना गोया खुद को शिकार पेश करना है। इंसानी समाज हमेशा ताकत के गिर्द घूमता है, चाहे वो जिस्मानी हो, ज़हनी हो या माशी। अगर आपने अपनी कमज़ोरी दुनिया पर ज़ाहिर कर दी, तो ये बिल्कुल ऐसा है जैसे सहरा में प्यासे के सामने पानी रखकर कहना कि मत पियो। लोग फितरतन मफाद परस्त होते हैं और वो कमज़ोर को हमेशा अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये ज़िंदगी एक शतरंज है। अगर आप बादशाह बनकर नहीं चलेंगे तो प्यादों की तरह कुर्बान कर दिए जाएंगे। लिहाजा अपनी तकलीफ को शोर मत बनाएं, बल्कि अपनी खामोशी में ढाल लें।
سب سے بڑا ہتھیار وہ ہوتا ہے جو نظر نہیں آتا۔ اصول نمبر 2، جو خود کو حقیر سمجھے وہ دنیا کی نگاہ میں کبھی بلند نہیں ہوتا۔ انسان کی سب سے پہلی جنگ اپنی ذات سے ہوتی ہے۔ اگر آپ خود کو معمولی سمجھیں گے تو آپ کے اعمال بھی معمولی ہو جائیں گے، کیونکہ انسان وہی جانتا ہے جو وہ اپنے بارے میں سوچتا ہے۔ عزت ایک ذہنی کیفیت ہے، اگر وہ اندر سے نہ نکلے تو باہر کبھی نہیں ملتی۔ دنیا ایک آئینہ ہے، آپ خود کو جتنا قیمتی دکھائیں گے دنیا آپ کو اتنی ہی قیمت دے گی۔ یاد رکھیں، جو لوگ خود کو کم تر سمجھتے ہیں وہ بڑے فیصلے نہیں کر سکتے۔ اپنی عزت نفس کو پہچانیں، کیونکہ عزت وہ واحد چیز ہے جو آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کی نمائندگی کرتی ہے۔ اصول نمبر 3، الفاظ کی قیمت تب بڑھتی ہے جب وہ وقت پر کہے جائیں۔ لفظ صرف ہوا ہے، ہوا میں اڑتی آواز نہیں ہوتے، یہ ذہن میں بیج بوتے ہیں جو یا تو فہم پیدا کرتے ہیں یا فتنہ۔ اگر آپ بے وقت بولتے ہیں تو آپ کی بات صرف شور بن کر رہ جاتی ہے، اور شور کو کبھی غور سے نہیں سنا جاتا۔ کہا جاتا ہے خاموشی سب سے پر اثر جملہ ہے، لیکن جب آپ بولنے کا صحیح وقت چنتے ہیں تو آپ اثر پیدا کرتے ہیں۔ فضا بدلتی ہے۔ بڑے رہنما صرف اس لیے مؤثر نہیں ہوتے کہ وہ بولتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کب بولنا ہے۔ آپ کے الفاظ تلوار بن سکتے ہیں، لیکن صرف تب جب وہ وقت اور سیاق و سباق کے ساتھ ہم آہنگ ہوں۔ اصول نمبر 4، دنیا مفاد کی گردش میں چلتی ہے، جذبات صرف فلموں میں چلتے ہیں۔ فلسفہ کہتا ہے کہ انسان ایک معاشرتی جانور ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر تعلق مفاد کے کسی نہ کسی پہلو سے جڑا ہوتا ہے۔ بے غرض محبت ایک خوبصورت خواب ضرور ہے، مگر حقیقی دنیا میں ہر جذبہ کسی فائدے کی پرچھائی میں چلتا ہے۔ پیسہ، حیثیت اکثر ایسے ہی ہے۔ رشتوں کی جس دن یہ ختم ہو جائے، وہی لوگ جو کل قریب تھے اجنبی بن جاتے ہیں۔ لہذا حقیقت پسند بنے، جذباتی نہیں۔ ہر تعلق کو ایک ذہنی معاہدے کی طرح دیکھیں، جہاں دو فریق تب تک جڑے رہتے ہیں جب تک فائدہ مشترک ہو۔ اسی فائدے کو سمجھنا اصل حکمت ہے۔ پانچواں اصول، منفی سوالات پر غصہ کرنا کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ ہوش مندی طاقت دیتی ہے۔ سقراط نے کہا تھا کہ جو شخص غصے میں ہے وہ دلیل کھو چکا ہے۔ جب کوئی آپ کو طعنہ دے تو وہ دراصل آپ کو فریب میں پھنسانا چاہتا ہے، کیونکہ آپ کا جذباتی رد عمل اس کی جیت بن جاتا ہے۔ حقیقی طاقت یہ ہے کہ آپ نفرت کے مستحق شخص کو بھی مسکرا کر جواب دیں۔ جب آپ سکون سے بات کرتے ہیں تو نہ صرف اخلاقی فتح حاصل کرتے ہیں، بلکہ دوسروں کو اپنی خاموشی سے بے چین کر دیتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں الفاظ تلوار نہیں ڈھال بن جاتے ہیں۔ اصول نمبر 6، جلد بازی شیطان کی چال ہے اور صبر خدا کی حکمت۔ تاریخ گواہ ہے کہ جو قومیں یا افراد جلد بازی میں فیصلے کرتے ہیں وہ اکثر اپنی تباہی خود لکھتے ہیں۔ کائنات کا ہر نظام تدریجی ہے۔ دن اور رات بھی ایک لمحے میں نہیں بدلتے، تو پھر آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ کامیابی پلک جھپکتے ہی حاصل ہو جائے گی؟ صبر ایک عمل نہیں بلکہ ایک کیفیت کا نام ہے، جس میں انسان خود کو مکمل طور پر وقت کے حوالے کر دیتا ہے۔ جو وقت کے بھاؤ کو سمجھتا ہے وہی وقت سے آگے نکل جاتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ دنیا آپ کو توڑنے کی پوری کوشش کرے گی،
کبھی آپ کو نظر انداز کر کے، کبھی آپ کی سچائی پر ہنس کے، اور کبھی آپ کے صبر کو کمزوری سمجھے گی، مگر ہمیشہ یاد رکھیں آپ کے اندر ایک روشنی ہے جو دنیا کی کسی بھی اندھیری رات سے زیادہ طاقتور ہے۔ اگر آپ نے اپنی کمزوری کو طاقت میں بدلنا سیکھ لیا، اپنے الفاظ کو ہتھیار بنا لیا اور صبر کو اپنا محافظ بنا لیا، تو آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ 6 اصول صرف الفاظ نہیں بلکہ وہ ذہنی ہتھیار ہیں جن سے آپ زندگی کی سب سے مشکل جنگ بھی جیت سکتے ہیں۔ تو کمنٹس میں ضرور لکھیں، میں سچائی، صبر اور خودداری کے ساتھ آگے بڑھوں۔ ٹھیک ہے، اپنی زندگی میں یہ اصول لازمی لائیں اور اپنے آپ کو اتنا ہوشیار سمجھدار بنائیں کہ کوئی آپ کا فائدہ نہ اٹھائے۔ اور یہی بات مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ مجھے یہ ٹاپک بہت پسند آیا تھا اور میں نے بھی بہت کچھ اس سے سیکھا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ٹاپک ضرور اچھا لگا ہوگا، بلاگ بھی اچھا لگا ہوگا اور ریسیپی بھی اچھی لگی ہوگی۔ میں نا اس طریقے سے ریشے والے کباب بناتی ہوں جو میری فیملی کو بہت پسند ہے، ہسبینڈ کو بہت پسند ہے۔ جو آپ نے دیکھا میں نے کس طریقے سے بنایا، گوشت کو اچھے سے گلا لیا، دال کو الگ سے گلا کے نا پھر میں نے اچھے سے اس کو کوٹ کے میں نے اس کو چاپر میں نہیں پیسا، ورنہ اس کے نا پھر ریشے نہیں بنتے اور یہ بہت مزے کی بنتے ہیں کباب نا۔ اس کے ساتھ چٹنی بنائیں، اس کے ساتھ آپ رائتا سلاد بنا کے کھائیں، یہ بہت مزے کے لگتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اچھی لگی تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔